मारना है मार लो, हुजूर के सामने मार लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब मैं जो अर्ज कर रहा हूं, लफ्ज जिहाद को जो बोलना भी आज उलमा ने तर्क कर दिया, और ये जालिम यही चाहते हैं। मैं आपको खुल करके आज बताऊं, खुल के बताऊं, पूरी दुनिया के यहूदी और ईसाई मुसलमानों के लिए अगर कोई दो चीजें नहीं चाहते कि कभी इनकी जुबान पर नहीं आना है, तुम कुछ भी कर लो। एहतजाज करना चाहते हो, इनको छूट दे दो, इनको नमाजों के लिए भी छूट दे दो, अजानों के लिए भी छूट दो, मस्जिदों के लिए, ईदगाहों के लिए, सबके लिए छूट दो, तुम्हें कहीं ऑब्जेक्शन नहीं आएगा। सिर्फ ऑब्जेक्शन ये करेंगे तो दो बातों पर, देखना इसके बाद ऑब्जेक्शन आएगा जो मैं बात अर्ज कर रहा हूं। दो बातें ना कही जाएं, दो बातें ना कही जाएं। वो क्या है? एक, खिलाफत का लफ्ज इस्तेमाल ना करो, दूसरे जिहाद का लफ्ज इस्तेमाल ना करो। इसलिए कि इन्हें मालूम है खिलाफत उस्मानिया ने इनकी नानी याद कराई थी। इन्हें मालूम है खिलाफत उस्मानिया सुल्तान अब्दुल हमीद ने फ्रांस को घुटने टेकने पर मजबूर किया था, हर एक को घुटने टेकने पर मजबूर किया था। इन्हें पता है खिलाफत आने के बाद कोई अब्दुल हमीद भी जिंदा हो सकता है। इन्हें पता है अगर खिलाफत आई तो सलाउद्दीन भी उठ सकता है। इन्हें पता है खिलाफत अगर आई तो शहाबुद्दीन गौरी भी आ सकता है। और आज गुंडे की चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं। इन्हें पता है अगर ये खिलाफत की बात करेंगे तो कहीं टीपू सुल्तान ना आ जाए, कहीं औरंगजेब जिंदा ना हो जाए। हम अर्ज करेंगे, हम बात करेंगे, खिलाफत की भी बात करेंगे और जिहाद की भी बात करेंगे। मेरे अजीजों, जिहाद इनको समझाने की हमें क्या जरूरत है, वो मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिहाद। अब लगे हुए हाथों में एक मुख्तसर सी बात अर्ज कर दूं। इनको ऐसा लगता है कि इस्लाम ये जिहादों की बात कर करके फैलाया है गया है और कत्ल से फैलाया गया है। शर्म से डूब मरोगे अगर मैं तारीख बता दूं, शर्म से डूब मरोगे। तारीख मैं बताता हूं, सुन लो कान खोल करके। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पाक में तकरीबन 80 गज़वात और सराया हुए। गज़वा उसको कहते हैं जिसमें खुद हुजूर तशरीफ ले गए, सराया उसको कहते हैं जिसमें हुजूर ने किसी को वकील बनाकर भेजा, अब खुद नहीं गए, सहाबा को भेजा। ये टोटल मिला करके 80 होते हैं हुजूर की जिंदगी में, वो भी 10 साल की जिंदगी में। 80 को हटा करके भी अगर देखें तो 17 गज़वात, बाज ने 27 का जिक्र किया है जिसमें हुजूर तशरीफ ले गए। ऐ मुसलमानों सोचो, 27 जंगें या 80 जंगें हुई हुजूर की जिंदगी में। सोच रहे हो कितनी जंगें, कितनी जंगें, कितनी जंगें, इतनी जंगें 10 साल में। लेकिन कत्ल कितने हुए ये तारीख इनसे भी पूछो, मुझसे भी पूछो। पूरे इन 80 जंगों के अंदर 139 मुसलमान कत्ल हुए। 139 कितने? 139। और टोटल जो काफिर मरे 112। इन पूरी जंगों में 112, 139, तकरीबन 250 के आसपास। समझ में आ रहा है? 250 लोगों का कत्ल हुआ 10 साल 80 जंगों में। तुम अपना भी पैराहन जरा चेक करके देख लो। दुनिया की फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जो हुई, जिसमें बरतानिया भी है, जर्मन भी है, रूस भी है, सब जूझ रहे हैं। जानते हैं आप, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, पहली जंग अजीम में 1.5 करोड़ लोग मरे हैं। 1.5 करोड़ लोग कत्ल हुए हैं। तुम अमन की बात करने के लिए आज निकले हो, कहते हो जिहाद में बहुत सारे लोग मारे गए। ला के दिखा दो मेरे आका की जिंदगी की तारीख में कितने मरे थे और तुम्हारे हाथों से कितने मरे हैं। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में 1.5 करोड़ लोग मरे। और सेकेंड वर्ल्ड वॉर जो 39 से 45 के आसपास, 1939 से 45 के बीच में करीब हुई, तकरीबन 3 करोड़ से ज्यादा लोग मरे हैं। बाज मैं तखमीना बता रहा हूं, 3 से 5 करोड़ के बीच लोग मारे गए। जख्मियों की तादाद अलग, जो गुम हुए उनकी तादाद अलग। अरे करोड़ों की बात कर रहा हूं, हिसाब कहां है आज? इनको कहां समझ में आएगा करोड़? ये मारने के खूगर हैं, कत्ल करने के आदी हैं, और बात करते हैं चोर कोतवाल को डांटने निकला है। इनके हाथ, इनका दामन खून से भरा हुआ है। कितनी जंगों में कितने मारे गए, एक लिस्ट निकालो और फिर आओ मेरे सामने बैठो, हुजूर की जंगें देखते हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी गज़वात किए। पूरे टोटल गज़वात में 250 से ज्यादा लोग नहीं मारे गए, 250 से ज्यादा। अगर ये कत्ल करने के लिए ही जिहाद होता तो लाखों की तादाद यहां पर भी होती। असल जिहाद जो होता है वो अमन कायम करने के लिए होता है।
امن قائم کرنے کے لیے. اور جہاد کو ایک ایگزامپل میں بتا دوں, ایک ایگزامپل. بھائی تمہارا ہاتھ پھوڑی ہو گئی ہے, سڑ رہا ہے, ڈاکٹر کے پاس گئے, کیا کرے گا ڈاکٹر؟ چاقو مارے گا اور کہے گا میں یہ آپریشن کر کے کاٹ کے نکالتا ہوں. وہ جہاد ہی تو کر رہا ہے. وہ کیا کرنے کے لیے ہاتھ کی پھوڑی کاٹا؟ تم اس کو نہ ظالم کہو گے نہ بدماش کہو گے, ارے ڈاکٹر چاقو لے کے کاٹ دیا پھوڑی کو, نہیں, بلکہ کہو گے بڑا اچھا آدمی ہے, پھوڑی کو نکال دیا. ہاں اب آپ کو تاریخ میں بتاؤں, صحابہ نے جتنی مرتبہ تلوار اٹھائی پھوڑیاں مارنے کے لیے اٹھائی, زمین پر جتنے پھوڑے تھے ان کو مارنے کے لیے ہی نکالا. آج بھی دنیا اس بات کو تسلیم کرتی ہے کہ جس سے زمین پر خطرہ ہے اس کو اگر ختم کرنے کے لیے کوئی نکلتا ہے تو اس کو کوئی بھی آتنکواد نہیں کہتا, اس کو تو امن کا مسیحا کہتے ہیں. آج حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جہادوں کو جو تذکرہ کرنا بھی لوگوں نے چھوڑ دیا, یہی وجہ ہے کہ وہ تمہیں دباتے چلے گئے. اور اب تو یہ ہو گیا کہ ایک لقب دیا جا رہا ہے مسلمانوں کو. کیا لقب دیا؟ جہادی ہے, جہادی ہے. بہت ساری جگہ ٹونٹ مارتے ہیں, یعنی تانے کے طور پر. تم تانا مارتے ہوں گے لیکن میں تو خوشی سے قبول کرنے کو تیار ہوں. بہت سارے لوگوں نے نمازی تو کہا تھا, حاجی تو کہا تھا, پہلے تم ہو جو جہادی کہہ رہے ہو, کیونکہ اسلام کے فرائض میں یہ بھی ایک فریضہ ہے. ہاں کلمہ پڑھنا ہے, نماز پڑھنا ہے, روزہ ہے, حج ہے, زکوٰۃ ہے. پہلے حج سے پہلے جو 5واں فرض تھا وہ جہاد فی سبیل اللہ تھا, جہاد فی سبیل اللہ تھا. تم نے نمازی کہا, رمضان کا روزے دار کہا, حج کا حاجی کہا, زکوٰۃ کا خیراتی کہا. ایک چیز بچی تھی جو تم نے ہمارے لیے کہا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. عزیزان گرامی وقار, خوف دل سے نکالو, خوف دل سے نکالو. شرم و حیا اس سے کرو جو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں گناہ کی طرف تمہیں لے جائے اور اس سے دور کرے. اس سے شرم و حیا نہ کرو جو تمہیں اللہ سے قریب کرنے والی ہے. جیسے لوگ رحمانی حیا اور ہے, شیطانی حیا اور ہے. رحمانی حیا, شیطانی حیا. شیطانی حیا جو تمہیں نیکیاں کرنے میں روک لگاتی ہے, رحمانی حیا وہ ہے جو گناہ کرنے میں آتی ہے. رحمانی حیا آنی چاہیے. تم فخر سے کہو گے کہ میں مسلمان ہوں, تم فخر سے کہو گے میں رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا غلام ہوں, اور یہی تمہاری غلامی تمہیں پھر سے عزت کے مقام پر لا سکتی ہے, پھر سے تمہیں اوپر لا سکتی ہے, عروج و ارتقاء پیدا کر سکتی ہے. اقبال نے کیا ہی بہتر کہا, انہوں نے زندگی بھر یورپ کے دورے, جرمن کے دورے, بہت ساری جگہوں پر دیکھا, اور واپس آ کر کے اپنی قوم کو جو میسج دیا وہ یہی تھا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے. علاج تمہارا یہی ہے, علاج تمہارا یہی ہے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے وفا کرو. ان کی زندگی پاک کا ایک ایک گوشہ ہمارے لیے رحمت سے بھرا ہوا ہے. اگر رسول پاک کے ہم روزے بیان کرتے ہیں, رسول پاک کی اگر ہم نمازیں بیان کرتے ہیں, رسول پاک کا امت کے رونا ہم بیان کرتے ہیں, رسول پاک کی عطائیں ہم بیان کرتے ہیں, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا محبت سے لوگوں سے ملنا جلنا بیان کرتے ہیں, تو رسول پاک کا جہاد بیان کرنے میں کیا دقت ہے, کیا حرج ہے؟ اے میرے عزیزو, رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جتنے جہاد اور غزوات میں شرکت فرمائی, آج بھی درد ہوگا کچھ لوگوں کو, تکلیف ہوگی. یہ اس لیے تکلیف ہوگی, میں آپ کو بتاؤں, بہت دنوں تک جب بیماری چڑھ جاتی ہے, کینسر جلدی جاتا نہیں, کیمو تھراپی کرنی پڑتی ہے, اور کیمو میں بہت درد ہوتا ہے. بہت سارے لوگوں نے ذہنوں پر یہ بات ڈال رکھی ہے کہ اچانک تبدیلی کی یہ بات کیسے آئے گی, کیسے ہم یہ کہیں گے آپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جہاد, لفظ بدلتے ہیں, کچھ چھپا کر کے دوسرا کرتے ہیں. عزیزان گرامی, بات یہ جو کمپرومائز کی آ رہی ہے, حضور کی سیرت چھوڑ رہے ہو تم, حضور کو بیان کرنا چھوڑ رہے ہو تم. ابھی ایک گاؤں میں گیا تھا, وہاں پر ایک صاحب کان میں بولنے لگے, حضرت سب لوگ آپ کو سننے کے لیے آئے ہیں, آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ آپ کچھ بولیں, لیکن ایک میری ریکویسٹ ہے حضرت, یہ شہادت پہ مت بیان کیجئے, شہادت وغیرہ پہ مت بیان کیجئے. کہا کیوں؟ کہا نہیں, وہ لوگ پھر یہ سمجھیں گے کہ آپ سب کو جنگ میں لے کے چلے جائیں گے. یعنی ایسی سوچ بنی ہوئی ہے, کیا میں جنگ میں لے جانے کی بات کر رہا ہوں؟ اے میرے عزیزو, میں ان صاحب سے کہا اچھا امام حسین کی شہادت بیان کروں یا نہیں کروں؟ انہوں نے کہا نہیں وہ تو چلتا ہے, وہ تو سننا ہی ہے ہم کو. میں کہا تم کیا خاک سنو گے, کربلا کی باتیں سنتے سنتے
تم بزدلوں کی یہ بات ہی نہیں ہے کہ کربلا کو سنو. امام حسین کی شہادت تو سنتے ہو رو رو کر کے, لیکن اپنے گھر میں کسی حسین کو پیدا ہونے کی تمنا بھی نہیں کرتے. اس وقت تمہارے بچے حسین اعظم کے کردار کو اپنائیں گے جس دن تم اپنے بچوں کو یہ بیان کرو گے, ایک طرف 82 لوگ تھے, ایک طرف 22,000 تھے, تب بھی ڈٹ کر کے اگر کوئی بول رہا تھا وہ رسول کا نواسہ بول رہا تھا. یہ کردار بتاؤ نا, یہ کردار بتاؤ. خالی یہ بتاتے ہو کہ مارے گئے, ان کے بچے توڑے گئے, کاٹے گئے. ارے یہ بتاؤ کہ 22,000 کے سامنے ڈٹ کر جو بول رہا تھا وہ حسینی کردار. آج ضرورت ہے قوم کو, آج ضرورت ہے. عاشقان مصطفیٰ کبھی نہ تعداد دیکھتے ہیں نہ طاقت دیکھتے ہیں.